ಅನುದಿನ ಅನುಕ್ಷಣ ಮನೆಯಲ್ಲೂ ಕಲಿಯೋಣ, ಕಲಿಕೆಯ ಹೊಸ ಹಾದಿಯಲಿ ಜೊತೆಗೂಡಿ ಹೆಜ್ಜೆಯ ಹಾಕೋಣ, ಸಂತಸದಿ ಕಲಿಯೋಣ ನಮ್ಮ ಹೆಮ್ಮೆಯ ಈ ಕ್ಲಾಸಿನಲ್ಲಿ. Yes, sir. Yes, teacher. Present, ma'am. अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि अलैहि वबरकातुहू। संवेदा सोशल साइंस वीडियो क्लास में मैं आप तमाम 10वीं जमात के तुलबा का इस्तकबाल करता हूँ। बच्चों, हमने शोबे तारीख का 10वां सबक, जिसका नाम 20वीं सदी के सियासी तस्वुरात, पॉलिटिकल डायमेंशंस इन 20th सेंचुरी, इसका पहले हिस्से का मुतालिया कर लिया है, आपने पढ़ लिया है। अब हम एक मरतबा देखेंगे कि हमने इस सबक के पहले हिस्से में यानी पहले वीडियो लेसन में हमने किन किन नुकात के ताल्लुकात से मालूमात हासिल की हैं, जरा हम देख लेते हैं। तो सबसे पहले हमने अपनी पिछली क्लास में पहली जंग अजीम के ताल्लुक से हमने मालूमात हासिल की। पहले जंग अजीम के, जिसको हम पहली आलमी जंग भी कहते हैं, फर्स्ट वर्ल्ड वार, तो इसके वजूहात क्या थे, इसके असबाब क्या थे और इसके नताइज क्या थे, इसके ताल्लुक से आपने इस सबक के पहले वीडियो लेसन में पढ़ लिया है। इसके बाद हमने रूसी इनकलाब के ताल्लुक से मालूमात हासिल की। सन 1917 में रोनुमा होने वाला रूसी इनकलाब, उसके ताल्लुकात से आपने मालूमात हासिल की। किस तरीके से वहां की अवाम ने जार हुकूमत के खिलाफ इनकलाब रोनुमा हुआ, इनकलाब किया, और रूसी इनकलाब में या रूसी तरक्की में लेनिन और स्टालिन के अहम किरदार के ताल्लुकात से भी आपने मालूमात हासिल की है। तो इतना हमने पहली वीडियो क्लास में, इस सबक की पहली वीडियो क्लास में मालूमात हासिल की थी। तो आज की हमारी इस सबक 20वीं सदी के सियासी तस्वुरात के दूसरे हिस्से में हम किन किन नुकात का मुतालिया करेंगे, जरा हम एक मरतबा देख लेते हैं। तो सबसे पहले हम आज की इस क्लास में आमर हुक्मरानों के ताल्लुक से मालूमात हासिल करेंगे। इसमें हम जर्मनी के आमर हुक्मरान हिटलर के ताल्लुकात से, उसके ताल्लुक से मालूमात हासिल करेंगे। इसके बाद इटली के आमर हुक्मरान मुसोलिनी के ताल्लुक से भी हम मालूमात हासिल करेंगे। और आखिर में हम दूसरी जंग अजीम, सेकेंड वर्ल्ड वार के ताल्लुक से इसके असबाब क्या थे, इसके वजूहात क्या थे, इसके नताइज क्या निकले, उसके ताल्लुक से हम मालूमात हासिल करेंगे। तो लिहाजा आज की इस दूसरी वीडियो क्लास में हम इन तमाम नुकात के बारे में मालूमात हासिल करेंगे। बच्चों, क्या आप तैयार हैं? हाँ, तो चलिए अब हम सबक को आगे बढ़ाते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे ये आमर हुक्मरान, आमर किसे कहते हैं, आमर हुक्मरान से मतलब क्या है, तो उसके बारे में हम पढ़ेंगे। तो सबसे पहले अब देख लें, आमर से मुराद हुक्म देने वाला, मुतल्लक़न हुक्मरान या डिक्टेटर, यानी ऐसा हुक्मरान जो सिर्फ हुक्म देता हो और जो मर्जी में आए वो मर्जी में कोई भी हुक्म आकर जो है सादिर कर सकता है, उसके हुक्म की कोई आकर जो खिलाफ वर्जी नहीं कर सकता। वो जो बोले हुक्म हो जाए, वो जैसा चाहे वैसा हुकूमत का इंतजाम करे, तो उसको हम क्या कहते हैं? आमर हुक्मरान कहते हैं। डिक्टेटरशिप जिसको हम अंग्रेजी में कहते हैं, तो इसी को हम आमर कहते हैं। तो ये इटली और जर्मनी में ऐसे हुक्मरानों का उरूज हुआ। तो वो कौन कौन थे, अब हम आगे की तरफ देखेंगे। आपने आमर हुक्मरान के ताल्लुक से तो उसका माना मालूम कर लिया है। अब हम देखेंगे पहली जंग अजीम के बाद के हालात। पहली जंग अजीम के बाद जर्मनी में हिटलर और इटली में मुसोलिनी की आमरानी हुकूमतों का उरूज हुआ। अभी आपने आमर किसे कहते हैं, आमर हुक्मरान कौन है, इसके ताल्लुक से मालूमात हासिल की। तो अब पहली आलमी जंग का खातिमा जब हो गया, खातिमे के बाद जर्मनी और इटली में इन दोनों ममालिकों में आमर हुक्मरानों का
یہاں پہ آمر حکمرانوں سے مراد ہٹلر اور مسولینی سے ہے. تو ان دونوں کا کیا ہوا؟ عروج ہوا. تو یہ آ کر جو ہے ان کا یہ عروج میں آئے, حکومت ان کے قبضے میں آ گئی. اب ہم ہٹلر کے تعلق سے معلومات حاصل کریں گے, جس کو ہم انگریزی میں اڈولف ہٹلر بھی کہتے ہیں. اب آپ اس کی تصویر بھی دیکھ رہے ہیں, یہ ہٹلر کی تصویر ہے جو جرمنی کا کیا تھا؟ آمر حکمران تھا. تو اس کے تعلق سے آپ دیکھیں, سن 1933 میں ہٹلر جرمنی کا چانسلر بنا. تو یہ جرمنی کا چانسلر بنا, اور سن 1934 میں جو جرمنی کا صدر تھا جس کا نام ہنڈنبرگ ہے, تو اس کا انتقال ہو گیا. انتقال ہونے کے بعد یہ اس ملک کا آمر بن بیٹھا. تو یہ کیا بن بیٹھا؟ آمر حکمران. اس کے پاور کو, اس کی طاقت کو, اس کے احکامات کو کوئی روک نہیں سکتا, کوئی ٹوک نہیں سکتا. تو اس طریقے سے ہٹلر کیا بن بیٹھا؟ جرمنی کا آمر حکمران بن بیٹھا ہنڈنبرگ کے موت کے بعد. اب اس کے بعد اس نے جیسے ہی اس نے جرمنی کا آمر بننے کے بعد, جب یہ آمر بن گیا, تو سب سے پہلے اس نے کیا کیا؟ جو مزدور انجمنیں تھیں اس کو ختم کر دیا. کوئی بھی لیبر آرگنائزیشن نہیں رہیں گے ملک میں. تو جو مزدوروں کی جو انجمنیں تھیں اس کو ختم کر دیا, تاکہ مزدور اپنا حق نہ مانگ سکیں, مزدور حکومت کے خلاف آواز نہ اٹھا سکے. تو اس نے مزدوروں کی انجمنوں کو کیا کر دیا؟ ختم کر دیا. تو ایک کے بعد ایک اس نے آمر بننے کے بعد جرمنی پر ایک کے بعد ایک تبدیلیاں لایا. تو کس طریقے سے تھے آپ اس کا مطالعہ کر رہے ہیں. دوسرا, اس نے تمام سیاسی پارٹیوں کو ممنوع کر دیا. ملک میں کوئی بھی اب پولیٹیکل پارٹی, سیاسی پارٹی نہیں رہے گی سوائے ایک واحد پارٹی جس کا نام نازی پارٹی. اب ملک میں صرف ایک ہی سیاسی پارٹی رہے گی. وہ پارٹی کون سی ہے؟ نازی پارٹی, جو ہٹلر کی خود کی سیاسی پارٹی تھی. تو دوسرے سیاسی پارٹیوں کو ممنوع کر دیا. اب ملک میں کوئی دوسری سیاسی پارٹی نہیں رہے گی. تو یہ بھی آ کر جو ہے اس نے کیا. اس کے بعد ہٹلر کے مطابق, ہٹلر کی جو سوچ تھی اس کے مطابق, دنیا میں اگر کوئی قوم مقدس ہے تو وہ صرف جرمن کی قوم ہے, اور دنیا پر حکومت کرنے کا حق بھی صرف جرمنوں کو ہی ہے یا جرمن کو ہی ہے. یہ اس کی سوچ تھی. تو یہ جرمن کی جو ہٹلر کی سوچ تھی وہ کیا تھی؟ ہٹلر کے مطابق دنیا میں کوئی بھی اگر کوئی مقدس قوم ہے تو وہ صرف جرمن ہی ہے, اور پوری جرمنی اور جرمن کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ پوری دنیا پر حکومت کرے. تو اس طریقے کی سوچ رکھنے والا یہ انسان ہٹلر تھا. تو اس کے بعد پھر اس نے جرمنیوں کے مطابق ان کے تمام مسائل کے لیے, جو بھی پہلی عالمی جنگ کے بعد جو بھی پریشانیاں, جو بھی مسائل آئے جرمنیوں پر, اس کے لیے اس نے یہودیوں کو ذمہ دار ٹھہرایا. اور اس نے نہ صرف ذمہ دار ٹھہرایا بلکہ دنیا میں یہودیوں کو جینے کا حق تک بھی نہیں ہے. یہ اس کی سوچ و فکر تھی. تو اپنی تمام مصیبتوں کے لیے اس نے یہودیوں کو ذمہ دار ٹھہرا, اور یہ تک اس کی سوچ تھی کہ یہودیوں کو اس دنیا میں جینے کا حق نہیں ہے. تو یہ ہٹلر کی سوچ تھی. تو لوگوں میں نسلی دشمنی کو پھیلانے کے لیے, عوام تک اس نسلی دشمنی کو عام کرنے کے لیے, پھیلانے کے لیے, اس نے خصوصی وزیر کا, دشمنی پھیلانے کے لیے اس نے اپنی کابینٹ میں, اپنی کابینہ میں ایک خصوصی وزیر کو مقرر کیا جس کو گوبلز کہتے ہیں. تو اس کا مقصد یہی تھا کہ لوگوں میں یہ بات پھیلائیں کہ یہودی ہمارے لیے, یعنی جرمنیوں کے لیے ذلت ہے, یہودی ہمارے تمام مصیبت کی جڑ ہیں, اور ان کو دنیا میں جینے کا حق نہیں ہے. تو اس طریقے کی یہ سوچ تھی, اس لیے اس نے ایک وزیر کا تقرر بھی کیا جس کو ہم گوبلز کہتے ہیں. لوگوں میں خوف پیدا کرنے کے لیے اس نے ایک اپنی نجی خود کی ایک فوج بنائی جس کو براؤن شرٹس کہتے ہیں. اچھی طریقے سے یاد رکھیں, لوگوں میں ڈر خوف پھیلانے کے لیے, لوگوں کو ڈرانے کے لیے اس نے ایک اپنی فوج کی تشکیل کی جس کو براؤن شرٹس کہا جاتا ہے. آپ دیکھ رہے ہیں اس کی خود کی نجی, اس کی جو فوج تھی, اس کی ایک تصویر آپ کو بتائی, ایک جھلک بتائی جا رہی ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں کس طریقے سے پہلی عالمی جنگ کے بعد جرمنی کے حالات ہوتے گئے. ایک اندازے کے مطابق ہٹلر نے 60 لاکھ یہودیوں اور تقریباً 1 کروڑ لوگوں سے دیگر لوگوں کو
جان سے مار دیا, قتل کیا. آپ اندازہ لگا سکتے ہیں اس نے تقریباً 60 لاکھ یہودیوں کا قتل کیا. ان کے ساتھ ساتھ 1 کروڑ جو دوسرے لوگ تھے ان کو بھی اس نے قتل کیا. اس کیا اجتماعی واردات کو ہم ہولوکاسٹ کہتے ہیں. اجتماعی واردات بولے تو تمام لوگوں کو جما کر مار دینا, تو اس کو ہم کہتے ہیں اجتماعی واردات. تمام لوگوں کو شوٹ کر دینا, گولی سے مار دینا, گیس چیمبرز میں ڈال دینا. تو اس طریقے کے اس نے واردات کیے, تو کئی کروڑ لوگوں کو اس نے موت کے گھاٹ اتار دیا. تو سن 1935 میں اس نے نیورمبرگ قانون جاری کیا, جس کے ذریعے سے اس نے جو لوگ تھے ان لوگوں کو بغیر غذا کے, بغیر پانی کے اس نے آ کر جو ہے غلام بنا کر اس طرح اذیت دی, اس طریقے سے ان کو تکلیف دیا کہ اس نے اپنے جتنے بھی لوگ ہوا کرتے تھے ان لوگوں کو قید کر کر, جو دوسرے یہودی اور دوسرے لوگ جو تھے اس کے مخالف جو تھے, ان کو اس طریقے سے بغیر غذا کے, بغیر آ کر جو ہے پانی کے, ان کو اذیت دے کر اس نے جان سے مار دیا. روشنی اور ہوا کے بغیر, آپ دیکھ رہے ہیں روشنی اور ہوا کے بغیر چیمبرز میں لوگوں کو بند کر کے زہریلی گیس کے ذریعے سے ان کا قتل کیا. میں آپ کو تصویر بھی بتاؤں گا, آپ دیکھیں کس طریقے سے یہ اس انسان نے جرمنی میں کئی لاکھ لوگوں کا کس طریقے سے قتل کیا. تو لوگوں کو روشنی دیے بغیر گیس کے چیمبرز میں ڈال کر لوگوں کا قتل کیا. اس نے اجتماعی گولی باری وغیرہ جیسے کئی نسلی تفرقات کیے, لوگوں کو جمع کر کر ماس آ کر جو ہے لوگوں کو شوٹ کر دینا, ماس شوٹنگ جسے ہم کہتے ہیں. تو اس طریقے کے حالات, اس طریقے کی سوچ و فکر رکھنے والا یہ انسان تھا. آپ تصویریں دیکھ رہے ہیں, یہ اس وقت کی تصویر ہے, کس طریقے سے آپ دیکھ رہے ہیں گڑھے کے اندر لوگوں کو گولی سے مار کر اس میں پھینکا جا رہا ہے. تو اس طریقے کے حالات تھے. آپ دیکھ رہے ہیں لاشیں جو بچھی ہوئی ہیں, ان لوگوں کو گیس کے چیمبرز میں ڈال کر مارا جاتا تھا. تو اس طریقے کے حالات, اس طرح سے بچوں, عورتوں, ضعیفوں کا لحاظ نہ رکھتے ہوئے تمام اجتماعی طور سے قتل کرنے کے لیے فوج کی تشکیل کی گئی. ساری دنیا پر فتح حاصل کرنا اور جرمنوں کے آریائی نسل کے مرتبے کو ساری دنیا میں بلند کرنے کی اہم خواہش ہی دوسری عالمی جنگ کی اصل وجہ تھی. جو ہٹلر تھا اس کا مقصد یہی تھا کہ پورے عالم میں, پوری دنیا میں آ کر جو ہے جرمنیوں کا جھنڈا بلند کرے, پوری دنیا کو قبضے میں کریں. تو اس طریقے کی سوچ نے دنیا کے سامنے ایک جنگ لا کر رکھ دی. وہ جنگ کوئی اور نہیں بلکہ دوسری عالمی جنگ تھی. تو یہ سوچ, یہ فکر ہٹلر اور جرمنیوں کی آ کر جو ہے ہمیں دوسری جنگ کے طرف لے گئی. تو اب ہم نے ہٹلر کے تعلق سے جرمنی میں کس طریقے سے ہٹلر نے دوسرے لوگوں پر آ کر جو ہے کس طریقے کا ظلم کیا, اس کی سوچ کیا تھی, ہم نے اس کے بارے میں پڑھا. اب ہم مسولینی کے تعلق سے ہم پڑھیں گے. آپ جو یہ تصویر دیکھ رہے ہیں بچوں, یہ تصویر مسولینی کی ہے. تو اب ہم مسولینی کے بارے میں دیکھیں گے. اٹلی میں مسولینی کا ایک آمر کے طور پر عروج ہوا. جس طریقے سے جرمنی میں ہٹلر کا عروج ہوا, اسی طریقے سے بچوں اٹلی میں مسولینی کا کیا ہوا, عروج ہوا. اس نے سن 1925 میں آ کر جو یہ آمر بن بیٹھا اور اس نے فاسسٹ پارٹی کی بنیاد رکھی. تو اس نے کون سی پارٹی بنائی, فاسسٹ پارٹی کی بنیاد رکھی. سن 1925 میں مسولینی نے اٹلی میں جمہوری نظام کو تبدیل کر کے وہ خود کیا بن بیٹھا, آمر بن بیٹھا. جمہوریت کو برطرف کر کر, جمہوریت کو ایک طرف کر کر یہ خود آ کر جو ہے مسولینی اٹلی کا کیا بن بیٹھا, آمر بن بیٹھا. تو ایک طرف ہٹلر جرمنی میں آمر بنا, دوسری طرف اٹلی میں آ کر جو ہے مسولینی آمر بن بیٹھا. اپنی فوج کے ذریعے اس نے اپنے سیاسی مخالفین کو ختم کروایا. جس نے مسولینی کی مخالفت کی تو ان تمام کو اس نے اپنے دبدبے سے, اپنی طاقت سے, اپنی فوج کی طاقت سے ان تمام مخالفین کو اپنے راستے سے ہٹا دیا تاکہ کوئی اس کی مخالفت نہ کرے. تو اب واحد پارٹی پر مبنی آمرانہ نظام حکومت کو قائم کیا. واحد پارٹی, جس طریقے سے جرمنی میں صرف ایک نازی پارٹی ہی واحد پارٹی تھی, اسی کے نقش قدم پر آ کر جو ہے یہاں پر بھی آ کر بالکل اسی طریقے کے حالات تھے.
کہاں پہ؟ اٹلی میں. اب یہاں پر بھی ایک ہی پارٹی ہے, وہ ہے فاسسٹ پارٹی, جس کا آ کر جو ہے رہنما یہ مسولینی تھا. تو اس طریقے سے اٹلی اور جرمنی میں حالات اس طریقے سے ہوئے پہلی عالمی جنگ کے بعد. ہٹلر کے ساتھ مل کر تو یہ دونوں ایک ہو گئے, دو آمر حکمران, دونوں چاہتے تھے کہ دنیا کے کئی ممالکوں کو فتح کرے, دنیا کو اپنے قابو میں کرے. تو ان دونوں آمر حکمرانوں نے مل کر دوسری جنگ عظیم میں لاکھوں لوگوں کی موت کا سبب بنے. اس طریقے سے ہٹلر اور مسولینی کی سوچ نے دوسری عالمی جنگ دنیا کے سامنے لا کر رکھ دی. تو اب ہم اپنے سبق کو آگے بڑھاتے ہیں. اب ہم چلیں گے دوسری جنگ عظیم یا دوسری عالمی جنگ, جو سن 1939 سے 1945 تک لڑی گئی. بچوں, انسانی تاریخ میں ہونے والی تمام جنگوں میں سب سے دہشت انگیز اور خطرات سے لبریز اگر کوئی جنگ تھی تو وہ دوسری عالمی جنگ تھی. وہ کیسے آپ دیکھیں گے, اس کے بارے میں پڑھیں گے. تقریباً 30 سے زائد ممالک براہ راست ڈائریکٹلی اس جنگ میں دوسری جنگ عظیم میں شامل تھے. دوسری جنگ عظیم میں آپ دیکھیں گے مالدار اور آمر ملکوں کی تباہ کن پالیسیوں کی وجہ سے سن 1930 کے اشرے میں عظیم کساد بازاری رونما ہوئی. جو آمر حکمران تھے, جو مالدار ممالک تھے, مالدار ملکوں کی, آمر ملکوں کی تباہ کن پالیسیوں کی وجہ سے 1930 کے اشرے میں کیا ہو گیا؟ عظیم کساد بازاری کا دور شروع ہو گیا. اس وجہ سے یورپ اور امریکہ کی جو صورت تھی, معاشی صورتحال بدترین ہونے لگی. تو لوگ بے روزگار ہو گئے, لوگوں کے پاس غذا کی کمی ہونے لگی, کھانے کے لیے آ کر جو ہے ان کے پاس غذا میسر نہیں ہونے لگی. تو ایسے حالات ہو گئے. اس عظیم کساد بازاری کی وجہ سے عوام کی معیار زندگی میں کافی گراوٹ آیا. صنعت کاری اور زراعتی ترقی میں بھی کافی گراوٹ آنے لگی, جس سے زراعت میں اشیاء تیار نہیں ہونے لگی, زراعتی پیداوار میں بھی کمی آئی, بے روزگاری عام ہو گئی. ہر کوئی آ کر جو بے روزگار ہو گیا. آپ تصویریں دیکھ رہے ہیں, لوگ حکومت کے سامنے, لوگ اب حکومتوں کے سامنے اپنے لیے کام کی مانگ کر رہے ہیں, اپنے لیے غذا کی مانگ کر رہے ہیں, اپنے لیے بنیادی سہولیات کی مانگ کر رہے ہیں. تو لوگوں کو یہ تمام تکلیفات دیکھنے کو ملے. پہلی جنگ عظیم میں شکست ہوئی کس کو؟ جرمنی اور اس کے اتحادی ملکوں کو. تو پہلی عالمی جنگ کی شکست غیر انسانی معاہدہ, یہاں پہ غیر انسانی معاہدے سے مراد معاہدے ورسائے, اور کثیر نقصانات اور تباہیوں کے باعث جرمنی اور یورپ کے دیگر ممالک میں جارحانہ قوم پرستی کا عروج ہوا. تو یہ تمام وجوہات ہیں جس کی وجہ سے اٹلی میں اور جرمنی میں جارحانہ قوم پرستی کا عروج ہوا اور آمر حکمرانوں کا بھی عروج ہوا. ان حالات میں جرمنی اور ہٹلر میں مسولینی جیسے آمر حکمرانوں کا عروج ہوا. تو یہی حالات تھے جس کی وجہ سے ان دونوں کا عروج ہوا. دوسری جنگ عظیم میں اب ہم دیکھیں گے سن 1939 میں جرمنی کے پولینڈ پر حملہ کر دیا. جو یہ دوسری عالمی جنگ یا دوسری جنگ عظیم کس طرح شروع ہوئی میں اب یہ کہہ رہا ہوں. سن 1939 میں جرمنی نے اپنے پڑوسی ملک, آپ تصویر میں بھی آپ دیکھ رہے ہیں, جرمنی, یہ جرمنی نے پولینڈ, اپنا پڑوسی ملک جو پولینڈ ہے اس پر کیا کر دیا؟ حملہ کر دیا. حملہ کرنے کے ساتھ ہی دوسری عالمی جنگ کا آغاز ہو گیا. کئی بار سوال آتا ہے کہ دوسری عالمی جنگ کا آغاز جرمنی کے کس ملک پر حملے کرنے کے بعد آغاز ہوا؟ تو جواب ہے پولینڈ. تو جرمنی نے پولینڈ پر حملہ کرنے کے ساتھ ہی دوسری عالمی جنگ کا آغاز ہو گیا. اب ہم دوسرے جنگ عظیم کے گروہ, کتنے گروہ تھے؟ تو دوسری عالمی جنگ میں بھی, دوسری جنگ عظیم میں بھی دو گروہ تھے. ایک مہوری قوتیں جس کو ہم ایکسس پاورز کہتے ہیں, اس گروپ میں جرمنی, اٹلی اور جاپان تھے. یہ تین ممالکوں نے اتحاد کیا جس کو ہم مہوری قوتیں یا ایکسس پاورز کہتے ہیں. دوسرا ہے اتحادی قوتیں جس کو ہم الائیڈ پاورز کہتے ہیں. ان میں برطانیہ, فرانس اور روس, یہ تین ممالک شامل تھے. دوسری جنگ عظیم کے مراحل میں سن 1939 میں جرمنی کے پولینڈ پر حملے کرنے کے ساتھ ہی جنگ کا آغاز ہو گیا. میں نے آپ سے پہلے ہی کیا. حقیقتاً جب جرمنی نے پولینڈ پر حملہ کیا تو اس کا جو
इत्तेहादी मुल्क इंग्लैंड था, इसकी फौरी मदद को नहीं आया। रूस जर्मनी के हमले के ख्याल से 24 अगस्त 1939 को जर्मनी के साथ अदम जंग मुआहदा कर लिया, यानी कहीं जर्मनी रूस पर हमला ना कर दे, इस वजह से रूस ने क्या किया, जर्मनी के साथ मुआहदा कर दिया, जिसको हम अदम जंग मुआहदा कहते हैं, ताकि यानी इस जंग से बाहर आ जाना, इस जंग से शामिल होने से रुक जाना। तो इसने जर्मनी के साथ आकर जो है अदम मुआहदा कर लिया, जंग अदम मुआहदा कर लिया। तो इस तरीके से रूस इस जंग से अलग हो गया। तो अब यहां पे इस तरह हिटलर ने अब मशरिक के बजाय अब इसने मगरिब की तरफ आकर जो अपनी तवज्जो कर दी, अब इसने मगरिबी ममालिकों को फतेह करना शुरू कर दिया, क्योंकि रूस ने आकर जो है इसके साथ मुआहदा कर लिया था, अपने को जंग से अलग कर लिया था। इटली से मुआहदा करते हुए हिटलर ने मुसोलिनी के साथ मिलकर हिटलर ने डेनमार्क, नॉर्वे, हॉलैंड और बहुत सारे दिगर यूरोपीय ममालिकों पर क्या कर लिया, कब्जा कर लिया। तो इसने नॉर्वे पर कब्जा किया, डेनमार्क पर कब्जा किया, हॉलैंड पर कब्जा कर लिया। आप देख रहे हैं नक्शे में, अब मैं बता रहा हूं आपको। तो इसने नॉर्वे जो यूरोप का मुल्क था उस पर कब्जा कर लिया इटली के साथ मिलकर। फिर उसके बाद इसने आकर जो डेनमार्क, नॉर्वे और इसके बाद जिसको हम नेदरलैंड कहते हैं, नेदरलैंड का दूसरा नाम हॉलैंड भी है, तो उस पर भी इसने कब्जा कर लिया। इस तरीके से इन ममालिकों पर इसने कब्जा कर लिया। सन 1941 में हिटलर ने अपनी नजरें रूस की तरफ जमाई। हालांकि हिटलर ने मुआहदा किया था, रूस ने हिटलर के साथ मुआहदा किया था, लेकिन उसके बावजूद भी सन 1941 में इसने अपनी नजरें रूस की तरफ जमा ली। तो मजबूरी के तौर पर रूस अब इस जंग में शामिल हो गया। तो इस तरीके से रूस इस जंग में यानी दूसरी जंग अजीम में शामिल हो गया। दूसरी तरफ जर्मन का इत्तेहादी मुल्क जापान बहरे काहिल के मगरिबी इलाकों पर हमला करते हुए कई इलाकों पर इसने कब्जा कर लिया, कई मुल्कों पर इसने अपना कब्जा किया। जापान जो जर्मनी का एक इत्तेहादी मुल्क था, इसने भी इस जंग में आकर जो है हैरत अंगेज फतूहात आकर जो है इसने किए। तो इसने आकर जो है जापान ने, अब देखें जापान जो है कई ममालिकों को आप देख रहे हैं, जहां जहां मैंने लाल रंग से बताया है, तमाम इलाकों पर, इन तमाम मुल्कों पर जापान ने अपना कब्जा कर लिया। तो दूसरी जंग अजीम में जापान ने हैरत अंगेज फतूहात हासिल किया और कई इलाकों को, कई मुल्कों को फतेह किया। तो अब यहां पे आप तस्वीर देख रहे हैं, सन 1941 में जापान ने अमेरिका के बहरी बीड़ा, यानी जो बहरी बीड़ा जो होता है, हार्बर जो होता है, जहां पर जंगी जहाजें ठहराई जाती हैं, तो यहां पे आकर जो है जापान ने पर्ल हार्बर पर जो अमेरिका का जो बहरी बीड़ा था, इस पर क्या कर दिया, हमला कर दिया, जिसकी वजह से अमेरिका को काफी नुकसान उठाना पड़ा। बच्चों, अब तक जब तक जापान ने अमेरिका के बहरी बीड़ा पर्ल हार्बर पर हमला नहीं किया, तब तक अमेरिका इस जंग से अलग थलग रहा। लेकिन जैसे ही जापान ने अमेरिका के बहरी बीड़े पर हमला करना था, इस हादसे की वजह से अमेरिका इस जंग में आकर जो है इत्तेहादी मुल्कों की तरफ से शामिल हो गया। तो जैसे ही अमेरिका इस जंग में शामिल होना था, इस जंग का जो मुकम्मल नक्शा था, जो रुख था, वो एकदम से बदल दिया। तो अमेरिका का इस जंग में शामिल होने के बाद पूरी दूसरी जंग अजीम का रुख ही बदल दिया। वो किस तरीके से आप देखेंगे, इटली और जर्मनी को शुमाली अफ्रीका में शिकस्त हुई। जैसे ही अमेरिका शामिल होना था, अमेरिका ने अपनी पूरी ताकतवर फौज आकर जो है इंग्लैंड और फ्रांस में उतार दी, जिसकी वजह से अब यहां से इटली और जर्मनी को शिकस्त का मुंह देखना शुरू हो गया। तो अब यहां पे इटली और जर्मनी को शुमाली अफ्रीका में शिकस्त का मुंह देखना पड़ा। सन 1942 में स्टालिनग्राड की जंग में रूस ने जर्मन को क्या कर दिया, हरा दिया। एक तरफ मगरिब में जर्मनी और इटली को शिकस्त हो रही है, दूसरा मशरिक में भी आकर जो है इसको रूस ने स्टालिनग्राड की जंग में जर्मनी को शिकस्त दे दी। तो इस तरीके से जंग का रुख ही बदल गया। अमेरिका का
दूसरी आलमी जंग में आना ये जर्मनी और इटली का शिकस्त का सबब बना। तो अब आप देख रहे हैं ये आकर जो है स्टालिनग्राड की ये तस्वीर है, किस तरीके से वहां पर रूस की फौज ने जर्मन फौजों को शिकस्त दे दी। इसके बाद जर्मनी को मशरकी यूरोप में भी रूस ने शिकस्त, लगातार शिकस्त दे दी। तो इस तरीके से अब जर्मनी को हर तरफ से शिकस्त का सामना करना पड़ा। इत्तेहादी फौजों ने इटली पर कब्जा कर लिया। रूस और मगरबी यूरोपीय मालिकों के हमलों की वजह से जर्मनी भी क्या कर दिया, हथियार डाल दिए। सन 1945 में हिटलर ने अपनी शिकस्त को देखकर, सामने देखकर इसने खुदकुशी कर ली, जिसके साथ ही यूरोप में जंग का खातिमा हो गया। तो अब एक तरफ तो जंग का खातिमा, लेकिन जापान ने अभी हथियार नहीं डाले थे। सन 1945 में जापान के 2 शहरों पर, हिरोशिमा और नागासाकी पर दुनिया के पहले जौहरी बम गिराए गए, जिसकी वजह से लाखों लोग जलकर राख हो गए। तो इस तरीके से आकर जो है जापान पर एटमी बम बरसाए गए। 15 अगस्त 1945 को जापान ने हथियार डाल दिए। इस तरह से दूसरी आलमी जंग का खातिमा हो गया। जंग के खातिमे के बाद अब आप देखेंगे जो दुनिया में जंगों को रोकने के लिए, दुनिया में फिर एक मर्तबा ऐसी जंग ना हो, इसके लिए तंजीम अक़वाम मुत्तहिदा का वजूद हुआ। दूसरी जंग के फतेहयाब ममालिक अमेरिका, रूस, इंग्लैंड और फ्रांस और चीन अक़वाम मुत्तहिदा के मुस्तकिल अरकान बने। ये 5 मुस्तकिल परमानेंट मेंबर्स ऑफ यूएनओ बने। तो ये आप देख रहे हैं यूएनओ का सिंबल है, निशानी है, जिसको हम लोगो कहते हैं। यह आकर तंजीम अक़वाम मुत्तहिदा की निशानी है। तो इस तरीके से बच्चों, आज की इस दूसरी वीडियो क्लास में हमने क्या पढ़ा, एक मर्तबा देख लेते हैं। हमने आमर हुक्मरानों के ताल्लुक से पढ़ा, उसमें हमने सबसे पहले हिटलर के ताल्लुक से पढ़ा, फिर उसके बाद मुसोलिनी के बारे में भी हमने पढ़ा, और आखिर में दूसरी जंग अजीम के वजूहात और उसके नताइज के ताल्लुक से भी आपने पढ़ा है। तो चलिए अब हम, आपने जितना पढ़ा है उसके ताल्लुक से अब हम इस सबक का मुहासिबा करते हैं। मैं आपसे कुछ सवालात पूछूंगा, आप इन सवालात को गौर से सुने और इन सवालात के जवाब देने की कोशिश करें। तो चलिए, सबसे पहला सवाल आपके लिए है, लोगों में नस्ली दुश्मनी फैलाने के लिए हिटलर ने डैश नामी मखसूस वजीर का तकर्रर किया। इस वजीर को इसने तकर्रर किया जो लोगों में दुश्मनी फैलाने के लिए इसका तकर्रर हुआ था। बेशक आपने जो जवाब दिया है बिल्कुल सही है, जवाब है गोबल्स। दूसरा सवाल, इटली का आमर हुक्मरान डैश था। कौन इटली का? बहुत आसान सा सवाल है, बिल्कुल सही जवाब है, इसका जवाब है मुसोलिनी। तीसरा सवाल, दूसरे जंग अजीम के बाद दुनिया में अमन कायम करने के लिए डैश इदारा कायम किया गया। कौन सा इदारा? हाँ, बिल्कुल सही जवाब है तंजीम अक़वाम मुत्तहिदा, जिसको यूएनओ कहा जाता है, यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन। ये इदारा कायम हुआ। अब घर पर काम, होमवर्क आपके लिए सवालात आएंगे। इन सवालात को अपने नोटबुक्स में दर्ज कर लें और इन सवालात को लिखकर अपने उस्ताद से इन जवाबात की इस्लाह करवा लें। तो चलिए अब हम सवालात की तरफ बढ़ते हैं। दिए गए सवालात के जवाबात लिखें। सबसे पहला सवाल, नाजी नजरिए ने जर्मनी को तबाह कर दिया, किस तरह? ये लिखें। तो नाजी नजरिए ने किस तरीके से जर्मन को बर्बाद कर दिया, जर्मनी की तबाही हुई, उसके ताल्लुक से आप इसका जवाब लिखें। दूसरा, दूसरे जंग अजीम के वजूहात व असबाब क्या थे? कौन कौन से वजूहात थे, असबाब थे जिनकी वजह से दूसरी आलमी जंग या दूसरी जंग अजीम लड़ी गई, उसके असबाब लिखें। तीसरा, दूसरी जंग अजीम के दौरान जापान के किन 2 शहरों पर जौहरी बम यानी एटम बम बरसाए गए, उन शहरों के नाम लिखें। तो ये थे आपके लिए सवालात। इस सबक को पेश करने वाले मोहम्मद इम्तियाज, असिस्टेंट टीचर, गवर्नमेंट उर्दू हाई स्कूल, बಳ್ಳारी ईस्ट, बಳ್ಳारी। ಅನುದಿನ ಅನುಕ್ಷಣ ಮನೆಯಲ್ಲೂ ಕಲಿಯೋಣ, ಕಲಿಕೆಯ ಹೊಸ ಹಾದಿಯಲಿ ಜೊತೆಗೂಡಿ ಹೆಜ್ಜೆಯ ಹಾಕೋಣ, ಸಂತಸದಿ ಕಲಿಯೋಣ ನಮ್ಮ ಹೆಮ್ಮೆಯ ಈ ಕ್ಲಾಸಿನಲ್ಲಿ. Yes, sir. Yes, teacher. Present, ma'am.